पूरी दुनिया इस वक्त कोरोना वायरस के हमले की जद में है, लेकिन इस तरफ जनूबी एशिया के इस खत्े में मकबूजा कश्मीर और आज़ाद कश्मीर जो हैं वो भारतीय हमले की जद में हैं। लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर आए रोज़ भारतीय फोर्सेस की बिलाश्तियाल फायरिंग गोलाबारी से खत्े की सिक्योरिटी ख़तरे में पड़ चुकी है और कोई दिन खाली नहीं जाता जब भारतीय सिक्योरिटी फोर्सेस लाइन ऑफ कंट्रोल पर बिलाश्तियाल फायरिंग करती हैं, गोलाबारी करती हैं, जिससे आज़ाद कश्मीर में लाइन ऑफ कंट्रोल के साथ साथ रहने वाली सिविल आबादी इसका निशाना बनती है। बड़ी तादाद में लोग शहीद हो चुके हैं, हमारी मुसल्लह अफवाज के जवान शहीद हो चुके हैं, बड़ी तादाद में सिविल फौजी जो हैं वो इसमें ज़ख्मी भी हुए हैं। तो ये आखिर क्या वजह है कि एक वक्त में जब दुनिया कोरोना से नबर्द आज़मा है, उससे निपट रही है, लेकिन भारतीय सिक्योरिटी फोर्सेस और भारतीय माइंडसेट आखिर लाइन ऑफ कंट्रोल पर इश्तियाल अंगेज़ी करके क्या चाहता है। इसके साथ साथ नाज़रीन आपको ये भी बताएंगे कि एक और खौफनाक कानून जो है जिसकी भारत ने जिसे इंट्रोड्यूस किया है, मुतारिफ़ कराया है, वो भारतीय मकबूजा कश्मीर के अंदर नया डोमिसाइल लॉ है। यानी कश्मीर से बाहर का कोई भी शख्स अगर वो कश्मीर के अंदर वहाँ पे कुछ अरसे से क़याम पजीर है, उसने वहाँ तालीम हासिल की है, कुछ अरसा वहाँ पे रहा है, तो उसे डोमिसाइल दिया जाएगा। इसके क्या ख़तरनाक असरात होंगे और उसके साथ साथ ओवरऑल कोरोना के पाकिस्तान और भारत के ऊपर क्या असरात पड़ रहे हैं। जैसे कि मैंने बताया कि इस वक्त पूरी दुनिया कोरोना से नबर्द आज़मा है, लेकिन लाइन ऑफ कंट्रोल पर एक मरतबा फिर जिसे कहते हैं कि हिंदुस्तान की तोपें और उनकी फायरिंग गोलाबारी, लाइन ऑफ कंट्रोल जिसे हम कहते हैं एक मरतबा फिर लहू लहू है। मकबूजा वादी का तो हम जिक्र करेंगे, लेकिन लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारतीय इश्तियाल अंगेजियाँ इस वक्त हद से ज़्यादा बढ़ चुकी हैं और 24 घंटों में 3-3 मरतबा भी लाइन ऑफ कंट्रोल पर सीज़ फायर की वायलेशन की गई। आखिर ये हिंदुस्तान क्या चाहता है? बहुत शुक्रिया मतीन साहब। ये बहुत नाजुक मामला है और ये बदकिस्मती की बात है कि भारत ने एक ऐसे वक्त का इंतखाब किया है इतनी गैर ज़िम्मेदाराना रवैये का मुज़ाहरा करने का, जबकि एक दुनिया एक आलमी बहुत बड़े मसले से निपट रही है। मैं समझता हूँ कि इसके पीछे 4-5 मुहर्रिकात हैं जो बहुत इम्पोर्टेंट हैं। सबसे बड़ा जो मोटिव है भारतीय क़यादत का वो ये है कि जो आलमी बरादरी की तवज्जो है वो ना सिर्फ भारत की दाखिली सियासत और कोरोना की जो मिस मैनेजमेंट है उससे भी डाइवर्ट की जाए। तो दरअसल जो भारतीय फ़ौज है वो इतना बड़ा एक इदारा है जिसमें 12 लाख से ज़्यादा अफराद जिससे मुंसलिक हैं और उसको एक बहुत बड़ा बजट मिलता है जो कि भारत के माशी मसाइल, भारत की गुर्बत और ये कोरोना की जो वबा है इसके हवाले से एक बहुत बड़ा प्रेशर है उनके बजट पे। आपके मटेरियल रिसोर्सेज, आपकी टेक्नोलॉजी, इसका इस वक्त फोकस इस वबा से निमटना और इंसानियत को इस बहुत बड़े आलमी चैलेंज से बचाना होना चाहिए। एक ऐसी रियासत कर सकती है जो कि आलमी सतह पे एक बड़ी ताकत के तौर पे अपने आप को मनवाना चाहती है। हम देख रहे हैं कि ना सिर्फ जनूबी एशिया के तमाम ममालिक, खुद हिंदुस्तान और दुनिया पूरी जो है इस वक्त वो कोरोना से निपटने में नबर्द आज़मा है, लेकिन भारतीय सिक्योरिटी फोर्सेस हम देख रहे हैं यकीनी तौर पे लाइन ऑफ कंट्रोल पे वो जो कुछ भी कर रही हैं वो अपनी पॉलिटिकल गवर्नमेंट के इशारे के ऊपर ही कर रही हैं। तो आखिर एक तरफ दुनिया एक और बहुत बड़े बहरान का शिकार है, तो लाइन ऑफ कंट्रोल पर इश्तियाल अंगेजी का भारतीय मकसद क्या होता है? पाकिस्तान ने हमेशा कहा है कि जो 2003 का सीज फायर एग्रीमेंट है उसको फॉर्मलाइज कर दिया जाए। ये नवाज शरीफ साहब ने भी और पूरी दुनिया, हमेशा पाकिस्तानी पॉलिटिकल लीडरशिप ने इसको कहा है कि अगर आप चाहते हैं कि मामला ठीक हो तो हमारे साथ आप बैठ के लीगल ट्रीटीज कर लें। और मजे की बात है, जब नरेंद्र मोदी साहब ने सार्क का इजलास बुलाया कोविड-19 के ऊपर, तो हम समझ रहे थे शायद इंडिया कोई शॉक अब्जॉर्बर लगाना चाहता है पाकिस्तान इंडिया के ताल्लुकात ठीक करने के लिए। लेकिन मुझे ऐसे लग रहा है कि ये जो बीजेपी का और इंडियन मिलिट्री का जो नेक्सस है, ये नेक्सस मामलात खराब कर रहा है और ये बीजेपी से भी आगे ऐसे लगता है आरएसएस और इंडियन मिलिट्री का नेक्सस है जो कि मजीद मामलात को खराब कर रहे हैं। सो इसको बिल्कुल गैर रवायती हम तो देख रहे थे, बल्कि देखे ना यमन में जो है वो सऊदी अरब और हौतीस के दरमियान सीज फायर हो गई,
یہ کشمیریوں پہ یہاں سیز فائر کیوں نہیں ہو سکتے؟ بالکل قمر چیمہ صاحب ہمارے ساتھ رہیے گا ہمارے ساتھ. گزشتہ کئی ہفتے سے ہم نے دیکھا ہے کہ لائن آف کنٹرول پر بھارتی بلا اشتعال فائرنگ گولہ باری کا سلسلہ بڑھ چکا ہے اور بھارتی فورسز لائن آف کنٹرول پر سر نشانہ بنا رہی ہیں. پاکستان جو ہے دفتر خارجہ اس حوالے سے بھارتی سفارتکاروں کو طلب بھی کرتا ہے. آپ یہ بتائیے کہ یہ اس کے پیچھے کیا محرکات ہیں؟ بھارت آپ نے بالکل صحیح فرمایا کہ پچھلے کئی مہینوں سے بلکہ اس سال کے 3.5 مہینے گزرے ہیں اور اس مختصر مدت میں 765 دفعہ سیز فائر وائلیشنز بھارتی فوج کر چکی ہیں لائن آف کنٹرول پہ اور بڑی اس میں شہادتیں بھی ہوئی ہیں, سیریس انجریز بھی بہت سارے, کیونکہ پوری انسانیت کے اوپر ایک بہت بڑا چیلنج آیا ہے یہ کرونا وائرس کی حوالے سے کہ بہت کلیئر ہے کہ یہ کیوں ہو رہا ہے. بھارت میں بہت سارے مسائل ہیں اور اس حکومت کے آنے سے ان کا جو RSS کا ایجنڈا ہے اور جو انہوں نے لاز انیکٹ کیے ہیں پچھلے کئی مہینوں سے, اور اس میں حکومتی ارکان بھی اور فوج بھی, مجھے بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ سب برابر کی شامل ہیں. سارک ہیلتھ منسٹرز کی کانفرنس ہوئی, پاکستان نے اپنی پوری کمٹمنٹ شو کی, ویڈیو لنک کے ذریعے اس میں شرکت کی. نہ صرف شرکت کی بلکہ کووڈ-19 سے نمٹنے کے لیے جو فنڈ تھا اس میں بھی ایک بہت مناسب رقم کی کمٹمنٹ کری. تو پاکستان کی تو کمٹمنٹ یہ تھی کہ جنوبی ایشیا میں ترقی ہو, خوشحالی ہو, ہیلتھ انفراسٹرکچر بہتر ہو. لیکن اگر ہم دیکھتے ہیں ہندوستان کی صورتحال, وہاں پورا لاک ڈاؤن ہے اور کووڈ کی آڑ میں وہاں مسلمانوں کو ایک مرتبہ پھر نشانہ بنایا جا رہا ہے. جی دیکھیں متین حیدر صاحب, پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم بڑے خوش ہوئے کہ شاید جس سارک کو انڈیا نے چھوڑا تھا اور وہ سمجھتے تھے کہ یہ کسی کام کا نہیں اب رہا, اسی سارک کو دوبارہ یوٹیلائز کرنے کی کوشش کی اور بالکل اچھا کیا کہ غیر روایتی سیکیورٹی کے حوالے سے انہوں نے کوشش کی لوگوں کو اکٹھا کرنے کی. ہمیں اعتراض تھا کہ کشمیر کے معاملے میں بھی سارک کا اجلاس بلایا جائے, صرف اس معاملے میں نہ بلایا جائے, لیکن جیسے تیسے ہم نے تقریباً $3 ملین اس میں ڈال کے یہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ ہم بھی اتنے سیریس ہیں جتنے باقی لوگ سیریس ہیں, لیکن پرابلم یہ ہے کہ اس کو چلانا کیسے, اس فنڈ کو یوٹیلائز کیسے کرنا ہے. انفارچونیٹلی انڈیا نے سارک کو اتنا ڈس فنکشنل کر دیا ہوا ہے کہ وہ جو ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے اس کو ختم کرنے لیے پہلے بہت ساری ایفرٹس اور محنت چاہیے. تو میں سمجھتا یہ ہوں کہ انٹرنیشنل کمیونٹی بھی بڑی کیئرفلی دیکھ رہی تھی کہ جو سارک کا کیسے استعمال کیا جاتا ہے, بلکہ کچھ ڈپلومیٹس نے ہم سے پوچھا بھی کہ یہ جو انڈیا کی کوشش ہے کیا یہ واقعی ایک جینوئن کوشش ہے یا کہ ایک انہوں نے جسٹ لوگوں کی سمپتھی لینے کے لیے انٹرنیشنل کمیونٹی کو دکھانے کے لیے کی ہے. تو میں نے تو اس کو حوالے سے یہ سمجھتا ہوں کہ اگر انڈیا واقعی چاہتا ہے کہ سارک کو جو ہے فنکشنل کیا جائے اور خطے کے ممالک کو اکٹھا کیا جائے, تو میرا خیال ہے اس کا سب سے حل یہی ہوتا ہے کہ جتنے بھی لیگل فریم ورکس ہیں ہم ان کو اسٹرینتھن کریں, اور سارک بھی ان لیگل فریم ورکس میں آتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ صرف سارک اب متین حیدر صاحب نہیں چلے گا, سارک کے ساتھ ساتھ ہمیں ایک تھرڈ پارٹی انٹرونشن چاہیے. تو آخر آفر بھی موجود ہے, لیکن اس کو مانے گا کون؟ دیکھیے پاکستان تو تیار ہے. جی پاکستان تو تیار ہے, لیکن انفارچونیٹلی اس وقت جو کرونا وائرس کی عالمی وبا کے نتیجے میں جو طرز عمل عالمی طاقتوں کی جانب سے سامنے آیا ہے وہ بہت افسوسناک بھی ہے اور تشویشناک بھی ہے, کیونکہ جو پورا ورلڈ آرڈر ہے اٹ ہیز ناٹ انڈرگون اے گریٹر چیلنج دین دس سنس سیکنڈ ورلڈ وار. اور آپ کو لیک آف لیڈرشپ نظر آ رہی ہے US کی طرف سے, فرانس کی طرف سے اور برطانیہ کی طرف سے, جہاں یہ بہت بڑے اسکیل پہ نہ صرف وہ عالمی سطح پہ کیا لیڈرشپ دکھائیں گے, انہوں نے تو سب سے زیادہ اپنے ملک میں اس کو مس مینج کیا ہے. اس کے مقابلے میں آپ کو نظر آتا ہے کہ رشیا کے بہت سٹرکٹ میجرز لیے گئے ہیں. میں ایک ایونٹ میں تھا, اس میں رشین سفیر نے بتایا کہ انہوں نے اتنا اسٹرکٹلی امپلیمنٹ کیا ہے کہ کوارنٹین سے اگر ایک بندہ وائلیٹ کرے گا تو اس کو 5 سال قید ہوگی اور 2 وائلیشنز پہ 7 سال قید ہوگی. چائنا سخت ترین اقدامات کیے گئے, لیکن اس کا پہلے جواب ہاں میں اسی طرف آ رہا ہوں. تو چین آپ کو نظر آتا ہے ان تمام P5 کنٹریز میں واحد ریاست, واحد قوت ہے
جو کہ ابھری ہے, جس نے 80 سے زیادہ ممالک کو میڈیکل ہیلپ بھی پرووائڈ کی ہے, اسسٹنس بھی پرووائڈ کی ہے, جنگ لڑی اور کورونا سے. دنیا کی 20% آبادی چائنا میں رہتی ہے, اس نے اس کو مینج کرنا اٹ سیلف ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے, اور اس نے اپنے نالج کو, اپنے ٹیکنالوجی کو, ریسورسز کو اسپیشلی پاکستان کے حوالے سے بہت فرینکلی اور فریلی شیئر کیا ہے. اس میں بہت امپورٹنٹ ٹرمپ کی جو آفر ہے میڈیشن کی, دیکھیں وہ میڈیشن کی آفر میں سمجھتا ہوں ایک وربل ایک انٹینٹ کا ایکسپریشن تو ہے, لیکن اس کو مٹیریلائز ہونے کے چانسز بہت کم ہیں, لیکن اس کی کئی وجوہات ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے لیے اس وقت امپورٹنٹ یہ ہے کہ وہ تمام تر دنیا کی بدلتی ہوئی سیاسی منظرنامے کے پیش نظر توقعات صرف واشنگٹن سے مشروط نہ کرے, بلکہ جو ایمرجنگ پاورز ہیں, چائنا ہے, رشیا ہے, امریکہ ہے, ان سب سے مل کے وہ ایک مجموعی طور پہ بھارت پہ پریشر ڈالنے کی کوشش کرے.